بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، اللہ پاک آپ کو خوش خرم رکھے۔ اور میں استاد غلام رسول آپ کے سامنے، اور آج کا موضوع یہ ہے کہ بکریوں میں نزلہ، زکام، کھانسی کا علاج۔ میں آپ کو آج کل چونکہ سردیوں کا موسم ہے اور یہ نزلہ، زکام، کھانسی یہ کافی بکریوں میں پائی جاتی ہے، اور اس کے بارے میں آپ کو مکمل ایک نسخہ بتاتا ہوں جو آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ بہت تیزی سے ختم ہو جائے گا، سیٹ ہو جائے گا، اور آپ مطمئن ہو جائیں گے۔ تو پیارے دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے جو نئے دوست ہیں وہ چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور لائک کا بٹن بھی دبائیں۔ جی، یہ جو نزلہ ہوتا ہے، زکام، یقیناً یہ ایک الرجی کی وجہ ہوتی ہے، اور دوسرا نمبر سردی کی وجہ ہوتی ہے۔ اور بعض اوقات تو ایسا بھی ہوتا ہے سردی سے یکدم گرمی پر آتے ہیں جانور، تب بھی ہو جاتی ہے۔ تو اس کا علاج یہی ہے کہ آپ نے اس کو اینٹی الرجی یعنی گولی استعمال کرنی ہے، اور انسانوں والی استعمال کرنی ہے۔ میں آپ کو یعنی 2-3 گولیوں کو نام بتا دیتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں، بیٹنیلان اور زرٹیک، اور اپنا اس کے علاوہ ایول، بیٹنیسول، کافی اینٹی الرجی گولیاں ہیں۔ آپ لے لیں فل سائز بکری کو 2 گولیاں وہ دیں، اور 1 گولی پیناڈال یا پیراسیٹامول، کوئی بھی مطلب آپ نے اس کو اینٹی بخار بھی گولی دینی ہے۔ فل سائز بکری کو آپ نے 2 گولی اینٹی الرجی، 1 گولی بخار، اور اس کے علاوہ کعوہ 2 کپ اس میں گولیاں گھول کر اس کو پلا دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا ایک وزن بھی اس کے لیے کافی ہو جائے گا۔ ہاں، اگر ساتھ میں کھانسی بھی ہے، اگر کھانسی ہے تو آپ نے سیرولین یا کوئی اور اینٹی بلغم یہ ایک شربت لینا ہے۔ اور پیارے دوستو، یہ بھی ایک انسانوں والی دوائی ہے، اور جیسا آپ سمجھتے ہیں کہ جو بھی دوائی انسانوں میں فائدہ کرتی ہے، حیوانوں میں بھی اسی طریقے سے فائدہ ہے۔ اور جب ہم حیوانوں والی دوائی لیتے ہیں تو بدقسمتی سے ہمارے ہاں حیوانوں کی دوائی میں کچھ ایسی خاص دوائی کم ہی ملتی ہیں، ان میں 2 نمبری کافی زیادہ ہوتی ہے۔ تو اسی لیے آپ انسانوں والی دوائی یہ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جانور فی الفور تیزی سے سیٹ ہو جائیں گے۔